جوانی کے متعلق حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت اللہ الغنی کے تحریر کردہ کلام کا خلاصہ ہے۔ جوانی کھیل کود میں گنوا کر بڑھاپے میں جبکہ اعضا بیکار ہو جائیں، کثرت عبادت کی خواہش کرنا بے وقوفی ہے۔ جو کرنا ہے جوانی میں کر لو کہ جوان صالح کا بہت بڑا درجہ ہے۔ لہذا صحت، جوانی، مالداری اور زندگی کو رائیگاں یعنی ضائع نہ جانے دو، اس میں نیک اعمال کر لو کہ یہ نعمتیں بار بار نہیں ملتی۔